अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। शेर अफजल मरवत साहब क्या पाकिस्तान तरीके इंसाफ छोड़ भी सकते हैं? उन्होंने इंदिया दे दिया है कि वो पीछे हट सकते हैं। इसका मतलब क्या है, इसके ऊपर बात करेंगे और वो क्यों इतने दिल बर्दाश्ता हो गए ये भी आपके सामने रखेंगे। आज बड़ा अफसोसनाक दिन था इस लिहाज से कि इस्लामाबाद में जमात इस्लामी की तरफ से फ़लस्तीन के हक़ में या इसराइल के मज़ालिम के ख़िलाफ़ एक रैली निकालने की कोशिश की गई जमात इस्लामी की तरफ से, लेकिन उसके ऊपर जिस तरह का क्रैकडाउन देखा गया इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से, बहुत तशवीशनाक बात है। इसके ऊपर थोड़ी गुफ्तगू करेंगे। आखिर पाकिस्तान की जो नई हुकूमत है वो क्यों नहीं इसके ऊपर कोई आवाज़ उठाती है? अभी तक एक भी पॉलिसी स्टेटमेंट जो है वो शहबाज शरीफ साहब का नज़र नहीं आता, कैबिनेट का नज़र नहीं आता। इसकी क्या वजह है? एक अजीबो गरीब मुजरिमाना खामोशी क्यों है फ़लस्तीन के मामले के ऊपर? ये बात करना बड़ा ज़रूरी है। इसहाक डार साहब इंडिया से तजारत खोलने के ख्वाहिशमंद हैं, तो दूसरी तरफ उनको जो कमेटी बनाई गई थी इक्तिसादी उससे आउट कर दिया गया और दोबारा से वज़ीर ख़जाना औरंगज़ेब साहब इन हो गए। इसके पीछे की कहानी आपको बताएंगे। और पेशावर में ट्रेन मंसूबे के हवाले से एक खबर आई है सामने, उसके ऊपर कुछ बात करेंगे। लास्टली बात करेंगे 25 मार्च की ये तारीख क्यों अहम है, एक दरीचा खोलेंगे माजी का और कुछ बात करेंगे इसके हवाले से। तो आप सबको आज के वीलॉग में खुश आमदीद कहती हूँ और आपसे कहती हूँ कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले जी ज़रा शेर अफजल मरवत साहब की बात हो जाए। आज शेर अफजल मरवत साहब ने एक ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि इमरान रियाज खान साहब ने अपने वीलॉग में शाहिद आफरीदी से मुतल्लिक जो सारी गुफ्तगू की है और जो उन्होंने इसकी एक्सप्लेनेशन दी है उससे मैं कतई तौर पर मुत्तफ़िक हूँ। और मैं ये समझता हूँ कि वाक़तन यानी माजी में जो कुछ जेस्चर्स शाहिद आफरीदी साहब ने इन हुक्मरानों के लिए दिए वो शायद मुनासिब नहीं थे, जबकि सबको मालूम है कि किस तरह से इंसानी हुकूक की पामाली करके और अवाम की उमंगों के बरखिलाफ़ इस हुकूमत ने 2 साल पहले भी अपनी हुकूमत बनाई और आज भी यही सूरत हाल है। तो इसके बावजूद भी अगर आप किसी को वेलकम कर रहे हैं तो जाहिर है फिर आपके ऊपर एक गुस्सा तो आएगा। तो शेर अफजल मरवत साहब इस बात पर तो कन्विंस हो गए, लेकिन साथ ही साथ जो सोशल मीडिया टीम ने उनके ऊपर एक ठीक ठाक किस्म की एक पूरी कैंपेन की थी या उनकी क्लास ली इस मौके के ऊपर कि उन्होंने शाहिद आफरीदी की हिमायत क्यों की है, तो इसके ऊपर वो नालामी नज़र आते हैं अपनी सोशल मीडिया टीम से। और उन्होंने इसके ऊपर कहा कि इवन वो ये तक सोच सकते हैं कि शायद वो भी बैक बेंचर बन जाएं, यानी पीछे हटकर आराम से बैठ जाएं और आगे फ्रंट पर आकर ये सारी जो लीड करना चाहते हैं वो कैंपेन, एहतजाज और बाहर लोगों को निकालते हैं, खुलकर बात करते हैं। तो वो कहते हैं कि फिर मैं भी पीछे हट के कहीं बैठ जाता हूँ, अगर आप लोगों ने यही करना है तो मेरे साथ। और इसकी सारी उन्होंने कहा जिम्मेदारी सोशल मीडिया वॉरियर्स पर होगी। फिर उनका ये भी कहना है कि इससे कॉज को नुकसान पहुंचेगा जो कि खान का कॉज है और मैं नहीं चाहता, मैं अभी तक हर चीज़ को इग्नोर सिर्फ इसलिए कर देता हूं कि मैं खान के कॉज के साथ कमिटेड हूं और मैं नहीं चाहता कि हमारी आपस की किसी भी चपकलिश की वजह से और कोई भी अनबन की वजह से जो खान का कॉज है उसको नुकसान पहुंचे, तो मैं इसलिए आगे बढ़ जाता हूं। लेकिन अगर कभी मैंने ऐसा फैसला किया तो उसकी वजह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया टीम होगी। तो ये शेर अफजल मरवत साहब जो हैं उन्होंने आज बड़ी अजीब सी बात की है, क्योंकि इसी सोशल मीडिया टीम ने ही शेर अफजल मरवत साहब को आज एक पूरा सेलिब्रिटी बना दिया है। उनका जिस अंदाज से उन्होंने उनको प्रोजेक्ट किया है उसी की वजह से आज शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो ज़ाहिरी सी बात है आज इतना अगर क्राउड पुलर हैं, या ज़ाहिर है उनकी अपनी भी क्वालिटी है कि वो ब्रेव हैं, वो लोगों को इकट्ठा कर सकते हैं, लेकिन इसके साथ साथ ये भी अपनी जगह बात हकीकत है कि उसमें सोशल मीडिया ने जो उनकी प्रोजेक्शन की है वो भी साथ ही साथ है। तो अब खैर सोशल मीडिया से नाराज़गी हो गई है शेर अफजल मरवत साहब की, लेकिन इवेंचुअली मुझे लग रहा है कि आपस में मामलात ठीक ठाक हो ही जाएंगे, क्योंकि जितने भी पीटीआई के लीडर्स हैं इस वक्त वो ये बात अच्छे से जानते हैं कि ये जो सारा एक इस वक्त आप देख सकते हैं माहौल, इसमें 2 ही चीज़ें हैं, एक इमरान खान और दूसरे सोशल मीडिया और अवाम, और बीच में ये जो लीडर्स हैं वो यकीनन बड़े इंपॉर्टेंट हैं, उनकी भी अपनी अपनी कुछ की खिदमात भी हैं, कुछ की कुर्बानियाँ हैं, कुछ ने जिस अंदाज से भी सपोर्ट किया हो तो वो सब भी अपनी जगह मौजूद हैं, लेकिन इन सब को भी बहरहाल सोशल मीडिया टीम की सपोर्ट चाहिए, जिसके बगैर
وہ شاید یہ لڑائی اس حد تک نہیں لڑ سکتے. تو اس بات کا اندازہ انہیں بھی ہے, اس لیے وہ کوئی ایسی حرکت نہیں کرتے جس سے سوشل میڈیا ٹیم کی مخالفت مول لینا پڑے. لیکن شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ ایک قدم کریز سے باہر نکل کر کھیل رہے ہیں. لیکن بہرحال مجھے یہ اندازہ ہو چلا ہے کہ وہ اب یہ تو نہیں ہے کہ آپ یہ کہہ لیں کہ لڑائی کر کے پی ٹی آئی چھوڑ ہی دیں گے, لیکن بظاہر انہوں نے کچھ تھوڑی سی سیز فائر کرنے کی ضرور سوچ لی ہے بات. آگے بڑھتے ہیں جی. بات کریں کہ فلسطین کے حوالے سے آج اسلام آباد میں ایک ریلی نکالی تھی جماعت اسلامی نے, اور اس ریلی کو ہم دیکھ رہے تھے مختلف جو ان کے بڑے کلیدی رہنمائیں وہ لیڈ کر رہے تھے. آج اس ریلی میں اچانک سے اسلام آباد پولیس کی طرف سے دھاوا بولا گیا اور کچھ مظاہرین کو زد و کوب کیا گیا, لاٹھی چارج کیا گیا, اور یہاں پر بڑی عجیب و غریب صورتحال تھی. شاید کچھ لوگوں کو پہلے گرفتار بھی کیا گیا, بعد میں شاید ریلیز بھی کر دیا گیا. لیکن یہ ساری صورتحال کیوں ہے, اس بات کی میری بالکل سمجھ اجازت نہیں دیتی کہ آخر ہماری اسٹیٹ پالیسی فلسطین کے معاملے پر ہے کیا. اگر ہم فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہیں, اگر ہم اسرائیل کے مظالم کے خلاف کھڑے ہیں, تو کیا وجہ ہے کہ ہمارے ملک کے کیپٹل سٹی میں اسرائیل کے خلاف اور فلسطین کی حمایت میں کوئی ریلی, کوئی مظاہرہ نہیں ہو سکتا؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ آخر اس کی کوئی وجہ تو سمجھ میں آئے. اور پھر ہم جب یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ نئی حکومت اب جیسے تیسے بن گئی, لیکن بننے کے بعد بھی کیا وجہ ہے کہ کھل کے کوئی ایسی سٹیٹمنٹ ہمیں نظر نہیں آتی فلسطین کے حق میں, اسرائیل کے مظالم کے خلاف کوئی انیشیٹو نظر نہیں آتا کہ انہوں نے کوئی عالم اسلام سے بات چیت شروع کی ہو کہ بھائی اس مسئلے کا کیا حل نکالیں. ظلم و ستم ہے, بڑھتا چلا جا رہا ہے, رمضان میں اور زیادہ بڑھا ہوا ہے. اس وقت ہم دیکھ سکتے ہیں روزانہ کی بنیاد پر بچے مر رہے ہیں, اور خوراک بالکل بند کر دی جاتی ہے. جو کوئی رسد پہنچتی ہے, وہ رسد لینے کے لیے جو لوگ وہاں پر آتے ہیں ان کے اوپر بھی بمباری شروع کر دی جاتی ہے. آج اتنا دل خراش واقعہ پڑھنے کو ملا, بہت تکلیف دے, بتانے میں بھی تکلیف ہو رہی ہے مجھے کہ ایک پریگننٹ وومن کو ریپ کیا گیا اسرائیل کی فورسز کی طرف سے, اس کے بچوں کے سامنے, اس کے گھر والوں کے سامنے. تو کس مطلب وہ کہتے ہیں نا منصف ہے ہو تو پھر حشر اٹھا کیوں نہیں دیتے, اور کس چیز کا انتظار ہے. لیکن تمام مسلم ممالک اپنے اپنے مگن مصروف, اپنے اپنے معاملات, کوئی پرواہ نہیں ہے کسی کو کہ کیا ہو رہا ہے ایک اور اسلامی ملک میں. اور وہ فلسطینی ہماری راہ دیکھ رہے ہیں, اور ہم اگر ان کو چلیے کسی یعنی آ کے فزیکلی یا لاجسٹکلی سپورٹ نہیں کر سکتے, ہمارا یہ حال ہے کہ ہم ایک سٹیٹمنٹ تک نہیں دے سکتے کیا ان کے حق میں. اور اگر حکومت میں اتنی پاور نہیں ہے یا حکومت اتنی گئی گزری ہے کہ وہ نہیں دے سکتے, اتنی کہ کوئی غلام ہے یہ امریکہ اور اسرائیل کی, تو بھائی جو جماعتیں اپنے طور پر کوئی پروٹیسٹ کر رہی ہیں آپ وہ بھی نہیں انہیں کرنے دے رہے. تو مجھے ایک دفعہ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کیوں نہیں کلیئر کر دیتے کہ آخر پاکستان کی پالیسی ایز اے اسٹیٹ ہے کیا فلسطین کے اوپر, اور اگر ہے تو پھر پرابلم کیا ہے کہ جھنڈا اگر کوئی لے کر چلا گیا فلسطین کا اسٹیڈیم کے اندر تو آپ اس کو اسٹیڈیم سے نکال رہے ہیں, اگر کوئی پروٹیسٹ کر رہا ہے تو آپ اسے پروٹیسٹ نہیں کرنے دے رہے ہیں. تو آخر ہم کہاں کھڑے ہیں فلسطین کے معاملے پر؟ کیوں یہ اتنی مجرمانہ خاموشی ہے؟ اور اس کا جواب دہ ہمیں اس دنیا میں بھی ہونا پڑ رہا ہے اور آخرت میں بھی ہونا پڑے گا کہ ہماری آنکھوں کے سامنے سب کچھ ہو رہا ہے اور ہم ہوتے دیکھ رہے ہیں, اور ہم اس قدر بزدل ہیں, اس قدر مفاد پرست ہیں کہ ہم سب کچھ ہوتا دیکھ رہے ہیں, لیکن ہم اس کے اوپر ایک لفظ مذمت نہیں کر سکتے, اس پر ہم کوئی اپنے طور پر کوشش نہیں کر سکتے نکل کر کہ جناب ہم کوئی ایک پریشر بڑھائیں, کم از کم کوئی نہ کوئی اس کے اوپر سدباب کرنے کے لیے کوئی پلان کریں, کوئی الائنس ترتیب دیں, کچھ نہیں. یہ صورتحال ہے. دوسری طرف ہماری حالت یہ ہے کہ پیسوں کی خاطر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے تمام اصول بھی ایک طرف رکھ دیں, ہم اپنے جو اصولی پوزیشنز ہیں اس پہ بھی کمپرومائز کر لیں. اب یہ اسحاق ڈار صاحب پہلے بھی جب وزیر خزانہ تھے اس وقت بھی ان کی بڑی خواہش تھی انڈیا کے ساتھ ہمارے معاملات نارملائز ہو جائیں اور تجارت شروع ہو جائے. انڈیا کے ساتھ معاملات نارملائز کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, تجارت بھی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, اچھے ہمسایہ بن کے رہنے میں کوئی حرج نہیں ہے. ہم خود اس بات کے خواہاں ہیں کہ بالکل پاکستان کے جتنی نیبرنگ کنٹریز ہیں ان کے ساتھ اچھے تعلقات ہونے چاہیے, اور بیسٹ تو یہ چیز ہے کہ ہم انہی کے ساتھ ٹریڈ کریں. اتنی بڑی منڈی ہے انڈیا, اور باہر سے ساری دنیا, سارا یورپ, سارا امریکہ, سارا آسٹریلیا ان کے ساتھ ٹریڈ کر رہا ہے, گلف ان کے ساتھ ٹریڈ کر رہا ہے, وہ ان کا فائدہ اٹھا رہا ہے, اور ہم ساتھ میں بازو میں بیٹھے ہیں, اور ہم ان کے ساتھ اگر قطع تعلقی کر کے بیٹھیں گے تو ظاہر ہے
انہیں تو فائدہ ہو رہا ہے، ان کے ساتھ تو باقی دنیا ٹریڈ کر رہی ہے، نقصان میں تو ہم جائیں گے۔ لیکن بات صرف اتنی سادہ نہیں ہے، کچھ چیزیں اصولی موقف کی بنا پر ہوتی ہیں، اور پھر اس کے اوپر آپ کو اصول کی بنیاد کے اوپر بعض اوقات اپنے معاشی مفادات جو ہیں وہ قربان بھی کرنے پڑتے ہیں۔ ہمارا انڈیا کے ساتھ جو پرابلم ہے بیسیکلی وہ خاص طور پر 5 اگست کے واقعے سے زیادہ خراب ہو چکا ہے، جب 5 اگست کو انڈیا نے یک طرفہ طور پر جو مقبوضہ کشمیر ہے اس کو اپنا حصہ ڈکلیئر کر دیا، اور اس کے اوپر عالم اسلام بھی خاموش رہا، اقوام متحدہ بھی خاموش رہا، اور پاکستان نے بھی، اس وقت کی حکومت نے تھوڑا بہت احتجاج ضرور کیا، عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے، انہوں نے بھی احتجاج کیا، UN میں بھی بات کی، لیکن اس کے بعد بھی پے در پہ ہمارے اپنے مسائل ایسے ہوئے اب جیسے ہم بالکل کشمیر کو فراموش کر بیٹھے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ کوئی بات ہی نہیں کرتا کہ یہ بھی کوئی مسئلہ رہ گیا۔ تو وہ کشمیری جن کے لیے آپ نے 70-75 سال ایک جد و جہد کی ہے، آپ اتنی بڑی فوج کا ایک جواز یہ بتاتے ہیں کہ جی ہماری انڈیا کے ساتھ ایک کشیدگی ہے، اس لیے ہمیں ایک مضبوط فوج چاہیے، جو کہ درست ہے کہ ہمیں ایک مضبوط فوج چاہیے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم نہ تو کشمیر حاصل کر سکیں ہیں، اور اس کی بنیاد کے اوپر ہم انڈیا کے ساتھ کیا مقابلہ کریں، یا کیا ہم ان کے ساتھ ٹریڈ کریں، دوستی کریں، دشمنی کریں، کوئی سمجھ میں نہیں آتا کہ اسٹیٹ اس وقت کدھر کھڑی ہے، کوئی اس میں بھی ہمیں اسٹیٹ کی پالیسی نظر نہیں آتی۔ تو ہم کمپرومائز کرنے کے لیے تیار، بس پیسے ہمیں کہیں سے بھی مل جائیں، کہیں سے بھی پیسے آ جائیں، پھر ہم کوئی بھی چیز کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہیں، بے شک وہ ہمارا اصولی موقف ہو، بے شک وہ ہماری ایک 75 سال کی پوزیشن کیوں نہ ہو، لیکن پیسے آ جائیں تو پھر کوئی بات نہیں، پھر بارگین ہو سکتا ہے۔ ہاں اگر پیسے نہیں آ رہے تو پھر بڑی سے بڑی چیز جو ہے ہمارے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی۔ تو اس طرح کا ہمارا ایک بحیثیت قوم مزاج بن چکا ہے، نہ ہمارے اندر غیرت ہے، نہ خودداری ہے، نہ حمیت ہے، اور نہ ہی کوئی فیصلہ سازی کی قوت ہے۔ ایک عجیب سے ذہنی غلام بن کے ہم رہ چکے ہیں، اور ایک عجیب سی خوفزدہ سی ہماری صورتحال ہے۔ ایسے میں جناب اسحاق ڈار صاحب کی بات ہو رہی ہے تو میں آپ کو بتاؤں کہ شہباز شریف صاحب نے ایک کمیٹی بنائی تھی جی اقتصادیات کے حوالے سے فیصلے کرنے کے لیے، اس میں پرائیویٹائزیشن کے بھی فیصلے کرنے تھے، اور بھی 2-3 معاملات بڑے اہم۔ اس کے اوپر انہوں نے جو بڑا اپنی طرف سے کارنامہ کیا وہ یہ کہ جو وزیر خزانہ آئے ہیں، امپورٹڈ وزیر خزانہ، ان کو انہوں نے سائیڈ لائن کر کے اسحاق ڈار صاحب کو کمیٹی میں شامل کر لیا، اور خود کمیٹی کے ممبر بن بیٹھے۔ اب ظاہر اس کے اوپر سوال ہو رہا تھا کہ بات اقتصادی معاملات کی ہو رہی ہے، اور خود آپ نے وزیر خزانہ کو ہی سائیڈ لائن کر دیا، اور وہ بھی وزیر خزانہ وہ جو کہ آپ کو پتہ ہے خاص طور پر لائے گئے ہیں اور بڑے بڑوں کے فیوریٹ ہیں، ان کے آشیرواد سے آئے ہیں۔ تو بھائی ایک تو آپ فارم 47 والے وزیر اعظم ہوں، اور اوپر سے آپ اتنی اکڑ دکھائیں، آپ کی یہ جرت، آپ کی یہ مجال کہ آپ اپنی مرضی سے کمیٹی بنا لیں۔ تو اگلوں نے 24 گھنٹے کے اندر نوٹیفیکیشن واپس کروا کے نیا نوٹیفیکیشن جاری کروایا، جس میں اسحاق ڈار صاحب کو بھی باہر نکالا گیا، شہباز شریف صاحب نے خود کو خود باہر نکال دیا، اور جو وزیر خزانہ ہے ان کو کمیٹی کا چیئرمین مقرر کر دیا گیا۔ تو یہ اب آپ دیکھ لیں صرف کہ چند دن کے اندر اندر شہباز شریف صاحب کی کیا عزت افزائی ہو رہی ہے کہ ہر فیصلے پہ انہیں یو ٹرن لینا پڑ رہا ہے، فیصلے کرنے کے مجاز ہی کہاں ہیں وہ۔ کل حبیب اکرم صاحب نے اپنے ویلاگ میں بہت اچھی بات کی، انہوں نے کہا کہ یہ حکومت نہیں ملازمت لگ رہی ہے۔ تو یہ شہباز شریف صاحب جو ہیں یہ ملازمت ہی کر رہے ہیں، یہ فیصلے خود تھوڑی کر سکتے ہیں، ان کے پاس اس وقت اتنا اختیار ہی نہیں ہے، ان کو تو بس یہ کہا جائے کہ یہ کرو چلو شاباش، اور پھر وہ کرنے پہ مجبور ہیں۔ اور تھوڑی بہت تو آپ اس وقت اکڑ دکھا سکتے ہیں یا اپنے آپ کو پرائم منسٹر کہلوا سکتے ہیں کہ جب آپ جینوئن مینڈیٹ کے ساتھ آئے ہو۔ اب یہ آپ کو جب پتا ہو کہ بھی مینڈیٹ، اگلے تو جینوئن مینڈیٹ والوں کو جینے نہیں دیتے، تو آپ تو مینڈیٹ بھی نہیں لے کے آئے گے، تو آپ کو کہاں سے وہ سانس بھی لینے دیں گے، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ انہوں نے کسبل سارے جو ہیں وہ 24 گھنٹے میں نکال دی ہیں۔ اسی طرح محسن نقوی صاحب کے معاملے میں بھی یہی ہے، انہیں بھی خبر یہی ہے کہ جی کہا گیا تھا PCB کی چیئرمین شپ چھوڑ دیں، شہباز شریف صاحب نے کہا تھا، تو اگلے نے کہا کہ ٹھہرے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ بعد میں پتہ چلا کہ ایسی انہوں نے کلاس کروائی ہے کہ شہباز شریف صاحب نے باقاعدہ معافی بھی مانگی ہے محسن نقوی سے، اور کہا میرے حضور آپ جو مرضی رکھ لیں، اور بھی 3-4 وزارتیں چاہیے وہ بھی ساتھ لے لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ والی تو صورتحال ہے، خدا کی قسم ایسی وزارتیں اس میں مل رہی ہوں نا، بندہ پیسے ہی 4 حرف بھیجے اور اس کے بعد کہے کہ دفع کرو ہمیں نہیں چاہیے۔ بہرحال یہاں پر صورتحال ذرا مختلف ہے۔ پشاور میں جی ٹرین منصوبے کا آغاز کرنے کا اعلان کیا الیامین گنڈا پور صاحب نے، اور چمکنی سے کارخانوں تک انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ ٹرین چلے گی۔ سننے میں تو منصوبہ بڑا اچھا لگتا ہے کیونکہ ٹرین ایک سستی سواری ہے، اور بہت سارے بڑے بڑے شہروں میں ہم یہ دیکھتے ہیں دنیا میں
कि ट्रेन की जो सर्विसेज होती हैं सर्कुलर रेलवे टाइप, ये बड़ी कारामद साबित होती है शहरियों के लिए। लेकिन अगेन यहाँ पर फिर दो एक प्रॉब्लम्स हैं। एक तो ये कि ये इशू आएगा कि आपके पास इसके लिए बजट कहाँ से आएगा, विफाक तो आपके पहले पैसे नहीं दे रहा, और आप क्या किसी अपने तौर पर सूबे के तौर पर कर्जा लेंगे तो फिर वो कर्जा कैसे उतरेगा, तो वो सारे मसाइल अपनी जगह होंगे। और फिर दूसरा कि ये इसमें भी रखना डलने की एक खदशा मौजूद है कि ये विफाक का प्रोजेक्ट है या सूबे का, क्योंकि रेलवेज़ की जो मिनिस्ट्री है वो बेसिकली विफाक के अंडर आती है। लेकिन अब जो एक सर्कुलर रेलवे है वो क्या सूबाई सतह पर कोई शुरू कर सकती है गवर्नमेंट, इसके ऊपर भी फिर कुछ मसाइल हो सकते हैं। तो ये अब सारी कहानी जो है वो एक खटाई में पड़ती हुई मुझे तो नज़र आ रही है। आखिर में बात कर लें जी, 25 मार्च है आज, और 25 मार्च 1992 को एक यादगार दिन था जब पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप जीता था क्रिकेट का, और इमरान खान साहब उस टीम के कप्तान थे, फातेह कप्तान थे, जिन्होंने ये कारनामा सर अंजाम दिया। उनसे पहले और उनके बाद आज तक वनडे क्रिकेट में पाकिस्तान ये कारनामा कभी नहीं कर सका, और बेहतरीन टीमों के होने के बावजूद, मेरा अपना ये मानना है और मतलब मेरी अपनी जो समझ बूझ है क्रिकेट की, कि उसके बाद भी एक दो टीम्स बड़ी स्ट्रॉन्ग थी पाकिस्तान की, लेकिन इसके बावजूद भी वो ये टाइटल हासिल ना कर सकें। और जहाँ पर इसमें जाहिर है कि कौम की दुआएं और एक टीम एफर्ट थी, वहाँ पर एक बड़ा कंट्रीब्यूशन खुद इमरान खान का था एज ए कैप्टन, जिन्होंने इस तरह से एक कमज़ोर टीम को भी लीड किया कि वो वर्ल्ड कप जीतने में कामयाब हो गए। तो इमरान खान साहब के हवाले से ये बात बड़ी कही जाती है और बड़ी दुरुस्त कही जाती है कि उनकी क्रेडिट पर सिर्फ ये नहीं है कि वो एक साबिक वज़ीर आज़म है, सियासतदान है या एक पार्टी के सरबराह हैं, बल्कि इसके अलावा भी उनके CV में इतना कुछ है कि वो एक कुछ ही किसी एक शख्स के लिए ज़िंदगी का कुल असासा हुआ करता है, ज़िंदगी की कुल कामयाबी हुआ करती। मसलन कोई बहुत अच्छा क्रिकेटर होगा, बहुत सारे और क्रिकेटर्स बहुत अच्छे हैं, कैप्टन रहे हैं, और उनकी पूरी लाइफ की वो वाहिद अचीवमेंट होती है कि जी वो अपनी टीम के कैप्टन रहे, या उन्होंने वर्ल्ड कप जितवाया, या वो एक बहुत लेजेंड क्रिकेटर थे वगैरह। ये उनकी पूरी ज़िंदगी की एक अचीवमेंट होती है। या कुछ लोग बहुत सोशल वर्क करते हैं और उनकी ज़िंदगी की ये अचीवमेंट होती है कि वो अपने पीछे अपना नाम इस तरह छोड़ के जाते हैं कि यार ये शख्स, इसने इंसानियत की बड़ी खिदमत की है, इसने लोगों की फलाह व बहबूद का बहुत काम किया, और उनकी ज़िंदगी का कुल असासा ये होता है, ये उनका नाम और ये उनकी अचीवमेंट होती है कि वो सोशल वेलफेयर के अपने काम से जाने जा रहे होते हैं। और कुछ लोग होते हैं वो बड़े ओहदों पर पहुंचने में कामयाब हो जाते हैं, बड़ी पार्टीज़ बनाने में कामयाब, सियासतदान बड़े कामयाब होते हैं और लोग उनको याद रखते हैं। लेकिन क्या ही ज़बरदस्त बात है कि इमरान खान साहब ने तीनों हिसाब से अगर आप देखें तो तीनों उनके जो मुनफरिद कारनामे हैं वो अपने तौर पर अकेले अकेले भी ऐसे हैं जो एक शख्स की ज़िंदगी में भी एक कोई ख्वाब ही हो सकता है। अगर उनकी ज़िंदगी से आप सोशल वर्क निकाल दें, वज़ीर आज़म होना निकाल दें, तो तब भी वो एज ए क्रिकेटर भी कितना बड़ा नाम है, और अगर उनका एज ए क्रिकेटर आप साइड पे भी कर दें तो एक सोशल वर्क के तौर पर, जो सोशल वर्कर के तौर पर जो सोशल वर्क उन्होंने किया वो कितना बड़ा कारनामा है। और अगर ये दोनों काम भी आप निकाल दें तो वो एक साबिक वज़ीर आज़म है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी के सरबराह हैं, और दुनिया की 7वें या 8वें नंबर की पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसके वो सरबराह हैं। तो ये शख्स कामयाबियों और कामरानियों का एक इस्तारा है, और यकीनी तौर पर ऐसे लोग किसी भी मुल्क के लिए बड़े कीमती हुआ करते हैं। ये बड़ी बदकिस्मती है कि इस वक्त वो अजीबोगरीब बेढंगे केसेस में कैद में हैं, लेकिन उनकी सियासत से, उनकी पॉलिसीज से, उनकी फैसला साजी से बहुत से इख्तलाफ हो सकते हैं, उस पर डिबेट अलग से हो सकती है, लेकिन बहैसियत मजमूई इमरान खान साहब की जो ज़िंदगी है और जो उनकी एक अचीवमेंट है इस मुल्क के लिए, जो उनकी खिदमात हैं, वो इतनी ज़्यादा हैं कि उसको आप अगर गिनवाने बैठें या उसके ऊपर आप अलहदा से किताबें लिख सकते हैं। तो मेरे ख्याल से ये जो हमारी मुल्क की बदकिस्मती है कि हमने अपने हीरोज़ को हमेशा लूज़ किया है, ये बड़ी इसने हमें पीछे रखा है, और अनफॉर्चुनेटली आज भी शायद हम उसी डगर पर चल रहे हैं। तो बहरहाल जी, आज वर्ल्ड कप का सेलिब्रेशन का दिन था। मुझे उम्मीद है कि इस हुकूमत के होते हुए हम देख तो नहीं सकेंगे कि कोई 1992 के वर्ल्ड कप की कोई छोटी मोटी डॉक्यूमेंट्री, कोई हेडलाइन या कोई उसकी याद में कुछ आप बात सुने किसी के मुंह से, क्योंकि यहाँ तो इमरान खान की तस्वीर पे पाबंदी है, यहाँ तो इमरान खान के नाम लेने पर भी पाबंदी है। तो ये जो एक हमारी अजीबोगरीब सी सियासत के बड़े डार्क किस्म के फेजेस हैं,
اور اس کے اوپر میرا خیال ہے کہ جب تک ہم ان چیزوں سے نہیں نکلیں گے، یہی وجہ ہے کہ ہم آج اس طرح پستیوں میں گرے ہوئے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔